अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज की जो हमारी वीडियो है ये लास्ट जो वीडियो थी जिसमें हमने जो हमारे सिख किसान भाई जो इंडिया में इंडियन काले कवानीन के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे हैं और कुछ हमारे किसान भाई इस एहतजाज के दौरान सर्दी की वजह से फौत भी हो चुके हैं। बहुत अफसोस होता है कि इंडियन गवर्नमेंट जो है वो इंडियन लोगों के लिए, इंडियन जो शहरी हैं उनको ही दहशतगर्द करार देकर उनके ख़िलाफ़ ही ऑपरेशन कर रही है। तो आज की जो हमारी वीडियो है ये इसी से रिलेटेड है। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे वादा किया था कि तहरीक खालिस्तान के बारे में एक वीडियो बनाऊंगा। आज हम डिस्कस करेंगे कि तहरीक खालिस्तान कब शुरू होती है और अब ये जो एहतजाज है ये उसी तहरीक की ही एक कड़ी है। अगर हम बात करें क़याम पाकिस्तान के फौरी बाद सिखों को महसूस हो चुका था कि वो इन हिंदुओं के खिलाफ, हिंदुओं के साथ कभी भी नहीं रह सकते। अगर हम पार्टीशन से थोड़ा सा पहले जाएं तो जो सिख हैं ये कभी भी ग़ुलाम नहीं रहे, बल्कि इन्होंने अपनी राजधानियाँ कायम की, अपनी रियासतें बनाईं। और आप लोगों ने राजा रणजीत सिंह की रियासत के बारे में पढ़ा होगा। एक लंबे चौड़े रकबे पर एक शानदार रियासत कायम थी। इसी तरह जो सिख हैं ये कभी भी ग़ुलाम नहीं रहे। लेकिन पार्टीशन के टाइम पर हिंदू बिनिये ने कमाल चालाकी से हमारे जो सिख भाई हैं, मासूम सिख भाई, इनको ये बावर करवाया कि ये जो इंडिया है ये इनके लिए जन्नत की तरह होगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। 1950 की दहाई में जब सिखों ने देखा कि इनका पानी और आबादी के लिहाज से इनको पार्लियामेंट में, लोकसभा में और राज्यसभा में मुनासिब सीटें नहीं दी जा रही, तो इसके ख़िलाफ़ हमारे सिख भाइयों ने एहतजाज किया। ये एहतजाज पुरअमन एहतजाज था। लेकिन देखें 1950 की दहाई में तकरीबन 23,000 से 50,000 तक सिख जो थे उनको अरेस्ट किया गया। ये जो पुरअमन एहतजाज था इस पर लाठी चार्ज हुआ, तशद्दुद हुआ। इन लोगों को एहतजाज से रोकने के लिए इन पर जुल्म व ज़्यादती की गई। अब सिखों को महसूस हो गया कि वो कभी भी मुत्तहिदा हिंदुस्तान में नहीं रह सकते, क्योंकि यहाँ पर इनकी जो हकूक़ हैं वो मुकम्मल तौर पर नहीं दिए जा रहे। वीवर, जब भी हिंदुस्तान में सिखों ने एज अ कम्युनिटी या एज अ रिलीजन कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का ज़िक्र किया या अपने हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद की, तो उस आवाज़ को जुल्म ज़्यादती के साथ दबा दिया जाता रहा। चूँकि सिखों का शुरू से ही मुतालबा था कि वो पंजाब में उनकी अक्सरियत है तो यहाँ पर कम अज़ कम तो उनकी हुकूमत होनी चाहिए, पानी की मुनसिफाना तकसीम होनी चाहिए। अब हिंदू बिनिये की शुरू से ही आदत रही है कि जहाँ पर किसी भी कौम की अक्सरियत होती है तो उसको अक़लियत में बदलने के लिए ओछे हथकंडों पर उतर आती है। ऐसा ही ओछा हथकंडा जो है वो यहाँ पर किया। सिखों की अक्सरियत को अक़लियत में बदलने के लिए पंजाब को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया। सबसे पहले तो ये जो पंजाब है ये, इसके बाद हरियाणा और हिमाचल प्रदेश का इलाका जो है इससे जुदा कर दिया। एक्चुअली पंजाब में टोटल सिख जो हैं वो अक्सरियत में हैं और हरियाणा में जो है वो सिखों की तादाद कुछ ज़्यादा है, लेकिन हिमाचल प्रदेश जो है यहाँ पर हिंदू की अक्सरियत है। इसलिए उनको नवाजने के लिए उनको एक अलग से प्रोविंस जो है वो बना के दे दिया। अब 1973 में एक करारदाद मंजूर होती है जिसे करारदादे आनंद साहब कहा जाता है। लुधियाना में ये करारदाद मंजूर होती है और इस करारदाद के वैसे तो 108 नुकात थे,
لیکن اس کا متن کچھ یوں تھا کہ سکھ ایک الگ قوم ہے اور پنجاب میں چونکہ سکھوں کی اکثریت ہے اس لیے سکھوں کی حکومت بھی ہونی چاہیے۔ اس کے بعد سکھوں کو مذہبی طور پر، اخلاقی طور پر، سماجی، معاشی اور معاشرتی طور پر جو حقوق ہیں جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں وہ دیے جائیں، لیکن ہندوؤں نے بڑی چالاکی سے اس قرارداد کا انکار کیا، اس کو رد کر۔ ویورز، اگر ہندو چاہتے، انڈین گورنمنٹ چاہتی تو شروع سے ہی پیار و محبت کے ساتھ سکھوں کو رام کیا جا سکتا تھا۔ ان کے جو ایشوز تھے، جو تحفظات سے وہ ریزولو کیے جا سکتے تھے، لیکن ہندو بنیے نے اپنی وہی روایت جو ہے وہ قائم رکھی اور ان پرامن احتجاج کو ظلم و زیادتی کے ساتھ روندنے کی کوشش کی۔ سکھوں کو محسوس ہو گیا کہ یہ جو لاتوں کے بت ہیں باتوں سے نہیں مانیں گے، اس لیے کچھ سکھ رہنماؤں نے مسلح جدوجہد کی راہ جو ہے وہ اپنائی۔ اس میں سب سے پہلے جو ہے وہ جرنیل سنگھ بھنڈری تھے۔ انہوں نے مسلح جدوجہد شروع کی اور ہندوؤں کی حکومت کے خلاف اعلان جنگ کر دیا۔ ہندوستانی حکومت نے پنجاب کے حالات کو دیکھتے ہوئے صدارتی ایمرجنسی نافذ کر دی اور جون 1984 میں اندرا گاندھی کے حکم پر بھارتی فوج ٹینکوں، توپوں کے ساتھ اور جنگی اسلحہ کے ساتھ گولڈن ٹیمپل پر چڑھ دوڑی۔ یہ ایک بہت بڑا ظلم تھا۔ اس ظلم کو، اس آپریشن کو آپریشن بلو سٹار کہا جاتا ہے۔ اس آپریشن میں گولڈن ٹیمپل کی جو عمارت ہے اس کو بہت نقصان پہنچا، ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوئی، جلا دی گئی۔ بہت سے سکھ جو عام زائرین تھے وہ وہاں پر عبادت کے لیے جمع ہوئے تھے، ان کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا۔ نہتے سکھ آخر کب تک ایک مسلح فوج کا مقابلہ کر سکتے تھے؟ آخر ہندو فوج بوٹوں سمیت گولڈن ٹیمپل کے اندر داخل ہوئی اور ظلم و زیادتی کا بازار گرم کیا۔ اس پر بہت سارے کمیشنز بنے، اب تک بہت ساری کمیٹیاں بیٹھیں، لیکن سکھوں کے خلاف ہونے والے ظلم اور ان زخموں کا مداوع نہ ہو سکا۔ میں پچھلے دنوں ایک بک پڑھ رہا تھا، ایک برٹش رائٹر ہے، وہ لکھتا ہے کہ جب جلیاں والا باغ میں ایک ظلم و زیادتی ہوئی تھی، جو برِ صغیر کے لوگوں پر جو ظلم ہوا تھا، قتل عام ہوا تھا، اسی طرح انڈین فوج جب ٹینک لے کر ٹیمپل پر، گولڈن ٹیمپل پر چڑھائی کرنے جا رہی تھی تو کسی سپاہی کے ذہن میں یہ خیال نہیں آیا، امرتسر کے پاس سے گزرتے ہوئے اس جلیاں والا باغ کے پاس سے گزرتے ہوئے کسی سپاہی کے ذہن میں یہ خیال نہیں آیا کہ یہ جلیاں والا باغ میں جو ظلم ہوا ہے وہ ظلم آغاز تھا برطانوی زوال کا، اور یہ بلو سٹار جو آپریشن ہے یہ آغاز ثابت ہوا برطانوی زوال کا۔ سکھوں کو پتہ چل گیا کہ اب ہندوؤں کے ساتھ مل کر نہیں رہا جا سکتا۔ پھر 31 اکتوبر 1984 کو اندرا گاندھی کو اسی کے 2 سکھ جو باڈی گارڈ تھے انہوں نے گولیوں سے چھلنی کر دیا، اس کو قتل کر دیا۔ اس کے جواب میں ہندوستان کی تمام ہندو جو جماعتیں ہیں، جس میں کانگریس بھی شامل ہے، جس میں RSS شامل ہے، BJP شامل ہے، اور تمام چھوٹی بڑی ہندو جماعتوں نے اپنے ہندو جتھے تیار کیے، ان کو پیسہ دیا، ان کو اسلحہ دیا، اور پھر ہندوستان میں پنجاب میں سکھوں کا قتل عام شروع ہوتا ہے۔
یہ تقریباً 4 دن تک 31 اکتوبر کی شام سے لے کر 4 دن تک لاکھوں سکھ نوجوانوں کو قتل کیا گیا، جلایا گیا، عورتوں کی بے حرمتی کی گئی۔ دلی میں اتنی خون ریزی ہوئی کہ ایک بار دلی پھر اجڑتے ہوئے بچا۔ تاریخ میں اپنے ہی شہریوں کا اتنا بڑا قتل عام نہ پہلے کبھی دیکھا گیا اور نہ ہی کبھی دیکھا جائے گا۔ تحریک خالصتان اس کے بعد چونکہ جو مسلح جد و جہد کرنے والے جو شیر تھے ان کو جب قتل کر دیا گیا، تب سکھ جتھوں کی جو لیڈرشپ ہے وہ ختم ہو گئی اور یہ تحریک خالصتان کچھ عرصہ کے لیے سائلنٹ ہو گئی، لیکن سکھوں کے دلوں میں ابھی بھی وہ آگ باقی ہے، اور انشاءاللہ سکھ جو ہے یہ خالصتان تحریک جو ہے ایک دفعہ پھر شروع ہونے جا رہی ہے۔ جی تو ویورز، اس خالصتان تحریک میں ہم اپنے سکھ بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ اب کا یہ جو کسانوں کا یہ جو احتجاج ہو رہا ہے، یہ جو کالے قوانین کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے، ہم اپنے سکھ بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اخلاقی طور پر، سماجی طور پر ان کے ساتھ ہیں۔ اور آج کی میری یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کیجئے گا، فیڈ بیک دیجئے گا۔ اللہ حافظ، خوش رہیں۔